بسم الله الرحمن الرحيم. ये किताब है التعبير जो कि जामियत الإمام محمد بن سعود الإسلامية में से छपी है, और ये किताब हम इंशाअल्लाह ताला पढ़ेंगे ताकि हम अरबी जबान में अपने आप को अच्छे से एक्सप्रेस कर पाएं. इस किताब में जो पहला यूनिट है और जो पहला दर्स है वो हम इंशाअल्लाह ताला आज पढ़ने जा रहे हैं, और इस दर्स का जो उन्वान है वो है इजराआतु सफर. इजराआतु सफर यानी सफर के लिए जो कार्रवाई करनी पड़ेगी, जो प्रोसेसेस करनी पड़ती हैं, उसके बारे में हम इंशाअल्लाह ताला इसमें हम पढ़ेंगे. तो इसमें है सबसे पहले दिए हुए हैं अल कलिमातुल जदीदतु, द न्यू वर्ड्स. इस लेसन में कौन से नए अल्फाजों का इस्तेमाल किया जाएगा वो यहाँ पे दिया गया है. सबसे पहले लिखा गया है तज़किरा. तज़किरा मीन्स मामाना तज़किरा टिकट टिकट टिकट, माशाल्लाह. जवाज़ु सफ़री, पासपोर्ट जवाज़ु सफ़री. जिन लोगों को इन अल्फाज की मीनिंग पता नहीं है वो नोट डाउन करें इनको. उसबूउन हफ्ता वीक, हाँ हफ्ता. हजाज़ा, अच्छा इसके बाद है तायरतुन फ्लाइट जहाज. हजाज़ा यहजिज़ु, शुरू करना जिज़ु मीन्स टू बुक, टू बुक. हजाज़ा तज़किरा, ही बुक अ टिकट. यहजिज़ु अतज़किरा, ही इज बुकिंग अ टिकट. सफ़रुन सफर सफर जर्नी. तसल्लमा यतसल्लमु मीन्स टू रिसीव. तसल्लमा मसलन तसल्लमा अल किताबा, ही रिसीव्ड अ बुक. यतसल्लमु अल कलमा, ही इज रिसीविंग अ पेन. यतसल्लमु अतज़किरा, ही इज रिसीविंग अ टिकट. इस्तिखराज, इस्तिखराज का मतलब क्या है? खराज का मतलब क्या है? निकलना, एक्सट्रैक्ट करना, एक्सट्रैक्ट करना. इस्तिखराज का मतलब काढ़ो ना, जूस निकालना, एक्सट्रैक्ट किसी चीज से कुछ निकालना, तो एक्सट्रैक्ट किसी चीज. बहुत अच्छा. मिसाल हम कहेंगे इस्तिखराज जवाज सफर, पासपोर्ट निकालना. अकमला युकमिलु इकमाल, क्या मतलब है इसका? कंप्लीट, मुकम्मल करना. अकमला युकमिलु इकमाल, मसलन हुवा अकमला अद्दर्स अल्अव्वल, ही कंप्लीटेड फर्स्ट लेसन. युकमिलु मिसाल सयुकमिलु अद्दर्स अस्सानिया फिल उस्बू अल्कादिम, ही विल कंप्लीट द सेकंड लेसन इन कमिंग वीक. इकमाल इसका मजदर है. इजराआत प्रोसीडिंग है. तअशीरा सर, व्हाट मींस इजराआत? प्रोसीडिंग्स ना, जो कार्रवाई वगैरह करनी पड़ती है कोई भी काम करने के लिए. मिसाल आपने पासपोर्ट निकालना है तो उसके लिए आपको कार्रवाई करनी पड़ेगी ना, डॉक्यूमेंटेशन वगैरह जो भी होगी. यस मैम, यस सर, यस सर. ताशीरा, मा माना ताशीरा? ताशीरतुन. अब हम सफर के बारे में पढ़ रहे हैं ना, तो आप वीजा, वीजा, वीजा. कौन सी चीजें होती है वीजा? शेख वीजा. मीन्स वीजा. आज के दौर में इसको जो है वो सीधे फीजा भी बोलते हैं, लेकिन तअशीरतुन इसका आज जो ना अरबी में अच्छा जो वर्ड है इसका अपना वो है तअशीरतुन. खुरुजुन निकलना, निकलना. दुखूल दाखिल होना, दाखिल होना. इस्तेलाम रसीद, रसीद. काम करते हैं तो उसकी जो है रिसीट मिलती है तो उसको इस्तेलाम बोलते हैं. ताजा क्यों, ताजा क्यों, टिकट.
تذاكر tickets. تذكرة مفرد ہے اور اس کی جمع ہے تذاكر. طيب انتما you two you two you all you all male انتن you all females female هما they two they هم they all هن they all females استخرج استخرج extract اب یہ فعل ہے نا یہاں پہ فعل ماضی ہے اس نے نکالا يستخرج وہ نکال رہا ہے now right now الان means now اس وقت تعلیم means education یا تعلیم ہوتی ہیں جو بھی کہیں پہ ہوتا نا مثال ارشادات دیے ہوں گے کہ کس طرح سے کوئی چیز استعمال کرنا ہوتا ہے تو اس کے لئے بھی آتا ہے تعلیمات یا ارشادات لا means no یہ تو آپ کو no, no. اس کے بعد ہے انتما تسلمتما تذاکر السفری انتما you two تسلمتما you received تذاکر السفری travel tickets آپ دو لوگوں نے سفر کی tickets جو ہے وہ receive کر لی ہیں تو اب یہ جو ہے نا یہ ترکیب ہم نے سیکھنی ہے چونکہ یہاں پر لکھا بھی ہے التراکیب النحویہ والصرفیہ یعنی اس میں جو تراکیب نحوی تراکیب اور صرفی تراکیب استعمال کی گئی ہیں ان کو سیکھنا ہے تو انتما تسلمتما تذاکر السفری تو ہم نے پھر دیکھنا ہے کہ جو مفرد ہوگا اس کے لیے کیا استعمال کریں گے انت تسلمت تذکرۃ السفری انتما تسلمتما تذاکر السفری انتم تسلمتم تذاکر السفری انت تسلمت تذکرۃ السفر ٹھیک ہے تو اس طرح کر کے مختلف پیٹرن پہ جو ہے اس کی پریکٹس کرنی ہوگی الى اخره یہ جو ہے نا حمزہ لام خالق ہے اس کا مطلب ہوتا ہے الى اخره اینڈ تک مطلب اسی طرح سے ہاں نعم means yes تسلمتها I received the... I received تو تسلم یہ فعل ہے تو فاعل ہے ہا جو ہے یہاں پہ مفعول بھی محمود لم يتسلم التذاكر محمد محمود نے ٹکٹس ریسیو نہیں کیے لم يتسلم یعنی ما تسلم نعم ہاں حجزت له میں نے اس کے لیے بک کی حجز یحجز بک جیسے ہم نے کہا حجز تذکرہ ورحمت اللہ وبرکاتہ اور اللہ کی رحمت اور اس کی برکات انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا تو یہ جو ہے یہ تعبیرات جو ہم نے کیونکہ یہ جو کتاب ہے نا ایک مقصد ہوتا ہے الثقافہ الدینیہ بھی منتقل کرنا عربی سیکھنے کے ساتھ ساتھ ان میں جو ہے عربی دینی ثقافت بھی داخل ہو جائے تو سب سے پہلے ہم جو ہیں حوار پڑھیں گے اس کے بعد جو اس میں تدریبات ہیں ان کو دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی محمود السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آپ پر سلامتی ہو اللہ کی رحمت ہو اور اس کی برکات ہو رشید وعلیکم السلام آپ پر بھی سلامتی ہو ورحمت اللہ اور اللہ کی رحمت وبرکاتہ اور اس کی برکتیں محمود متى کب تسافر آپ سفر کرو گے الى المملکة العربية السعودية سعودی عرب آپ کب سفر کرو گے سعودی عرب رشید فی الاسبوع القادم آنے والے ہفتے انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا فی الاسبوع القادم کمنگ ویک میں الاسبوع القادم بھی بولتے ہیں اور الاسبوع المقبل بھی بولتے ہیں مقبل کا مطلب بھی ہے کمنگ اور قادم کا مطلب بھی ہے کمنگ فی الاسبوع القادم
आने वाले हफ्ते में, इसी तरह अगर हमने बोलना होगा आने वाले महीने में तो क्या बोलेंगे? الشهر القادم الشهر القادم الشهر القادم في الشهر القادم القادم في الشهر القادم. اسی طرح اگر آنے والے سال میں في سنة في سنة سنة القادم في السنة سنة القادم يا في العام في العام القادم يا في السنة القادمة يا في العام المقبل يا في السنة المقبلة. اور جو گزشتہ ہوگا اس کو کیا بولیں گے؟ گزشتہ ہفتہ الاسبوع الماضی الماضی. اسی طرح الشہر الماضی، اسی طرح السنہ الماضیہ یا العام الماضی. وکیف تسافر، اور آپ کیسے سفر کرو گے؟ کیف اس کے ذریعے ہم حال کے بارے میں پوچھتے ہیں. وکیف تسافر، آپ کیسے سفر کرو گے؟ رشید بالطائرتي فلائٹ کے ذریعے. بعد اكمال اكمل يكمل اكمال مینز کمپلیٹ. اجراءات السفر، سفر کی جو پروسیڈنگز ہیں جو اس کی کاروائی ہے وہ مکمل کرنے کے بعد میں ایروپلین میں جو ہے سفر کروں گا. محمود هل حجزت هاو یو بوکڈ، کیا آپ نے ایروپلین بک کیا ہے؟ کیا آپ نے اپنی سیٹ بک کی ہے؟ رشید نہیں، لا نہیں، لم اتسلم التذکرہ، میں نے ٹکٹ ریسیو نہیں کی. وانت، اور آپ نے؟ نعم ہاں، تسلمتها، میں نے اس کو ریسیو کیا یعنی ٹکٹ. واستخرجت، اور میں نے نکالا ہے جواز السفر پاسپورٹ. رشید سأذهب الآن لاستلامها، میں اب جاؤں گا اس کو ریسیو کرنے کے لیے. محمود اما انا، رہی بات میری، فسأكمل، میں کمپلیٹ کروں گا اجراءات تأشيرة الدخول والخروج، میں مکمل کروں گا جو کاروائی ہے ویزا کے انٹرنس کے لیے، جو ویزا ہے اس کے لیے، والخروج اور پھر جو نکلنے کا ہے اس کے لیے بھی جو ہے میں کاروائی مکمل کروں گا. تو یہ جو ہے یہ ٹیکسٹ تھا جو اس لیسن میں ہے، پہلے لیسن میں. تو اس میں آپ دیکھیں گے مختلف الفاظ جو ہے ان کا استعمال کس طرح سے کیا گیا ہے. تو سب سے پہلے متى تسافر الى المملكه العربيه السعوديه، تو اگر آپ نے پوچھنا ہے کہیں بھی جانے کے بارے میں کہ آپ کیسے یا کب جاؤ گے، تو آپ یہ اس طرح سے جو ہے یہ والی لائن استعمال کرو گے. مثال متى تسافر الى مصر، متى تسافر الى الكويت، متى تسافر الى امریکہ، متى تسافر الى دلہی، متى تسافر الى ممبئی، متى تسافر الى بنگلورو، ٹھیک ہے، یا جو لوکل لیول پہ ہیں متى تسافر الى سری نگر، متى تسافر الى شوبیان، ٹھیک ہے. تو اس طرح کر کے آپ یہ ترکیب جو ہے اس کو استعمال کرو گے. پھر جواب میں آپ بول سکتے ہیں فی الاسبوع القادم، یا فی الشہر القادم، فی السنة القادمة، یا آپ یہاں پہ جو ہے کوئی ڈے بھی مینشن کر سکتے ہیں. مثال فی یوم الاحد، فی یوم الاثنین، فی یوم الثلاثاء، فی یوم الاربعاء، فی یوم الخمیس، فی یوم الجمعۃ، فی یوم السبت. اس طرح کر کے آپ جو ہے کوئی بھی ٹائم مینشن بھی کر سکتے ہیں. مثال فی الساعۃ الواحدۃ، فی الساعۃ الثانیۃ، فی الساعۃ الثالثۃ، فی الساعۃ الرابعۃ، فی الساعۃ الخامسۃ، فی الساعۃ السادسۃ، یا فی الساعۃ السابعۃ والنصف، فی الساعۃ الثامنۃ والربع، فی الساعۃ التاسعۃ والثلث. اس طرح کر کے جو ہے آپ مختلف ٹائم مینشن کر سکتے ہیں، اور جب بھی متا کے ذریعے کوشچن ہو تو اس وقت آپ نے کوئی نہ کوئی ٹائم مینشن کرنا ہے. وکیف تسافر، آپ کیسے سفر کرو گے؟ تو اس میں جو ہے کیفیت کے بارے میں پوچھا جاتا ہے. مثال انہوں نے کہا کیف تسافر، آپ کیسے سفر کرو گے؟ تو انہوں نے کہا بالطائرہ،
आप कह सकते हैं बिल कितार ट्रेन के जरिए, बिल हाफिला बस के जरिए, बि सयारतिल उजरा सोमो में या कोई भी पेड टैक्सी होगी उसमें, बि सयारतिल खासा हाँ पर्सनल जो गाड़ी है प्राइवेट गाड़ी उसमें, हल हजजत हैव यू बुक्ड, तो आप कह सकते हैं हल हजजत तज़किरा क्या आपने टिकट बुक की है, ला लम अतसल्लम लम अतसल्लम लम जवाजिमुल फ़ेल मुज़ारे में से हैं, तो यहाँ पे अतसल्लम जो है ये मजज़ूम है इंशाल्लाह ताला इसके बारे में हम आगे भी बात करेंगे। नाम तसल्लम तो हाँ, तो यहाँ पर आप तसल्लम के जो सेगे हैं मुख्तलिफ वो आप ज़रूर ब ज़रूर जो है देखेंगे कि इसकी सेगे किस तरह से बनाए जाते हैं। तो ये क्या नाम है इसका फ्यूचर में अगर आप कोई काम करना चाह रहे हैं तो उसके लिए आप सा इस्तेमाल करोगे। फेल मुजारे जो है उसमें हाजिर भी आता है और फ्यूचर भी आता है, प्रेजेंट भी फ्यूचर भी, लेकिन उसको फ्यूचर के लिए खास करने के लिए आप सा या सौफा का इस्तेमाल कर सकते हैं। फसा उकमिलु फसा उसाफिरु हाँ साअक्तुबु साअदुखुलु साअज़हबु, तो इसका मतलब होता है आई विल आई विल आई विल साअज़हबु आई विल गो, ठीक है साअक्तुबु आई विल राइट, तो ये इस तरह करके हम फ्यूचर के लिए खास होता है। अब है अव्वलन इस्तमिअ वरद्दिद, इस्तमिअ गौर से सुनो व और रद्दिद रिपीट करो, लिसन एंड रिपीट। अना तसल्लम तु तज़ाकिर सफरी, मैंने सफर की टिकट्स रिसीव की है। नहनु तसल्लमना तज़ाकिर सफरी, हम सब ने सफर की जो टिकट्स हैं वो रिसीव कर ली हैं, ठीक है। इसके बाद अंत पढ़िए, أنت تسلمت تذكرة السفر أنت تذاكر تسلمت تذكرة تسلمت تذاكر تذاكر جمع ہے تذاكر سفر أنت أنتما أنتما تسلمتما تذاكر السفر بارك الله فيك। इस तरह करके इसमें आप देखेंगे तसल्लम तो तसल्लम ना तसल्लम ता तसल्लम ती तसल्लम तुमा तसल्लम तुम, ठीक है। अब तसल्लम तुन्ना तसल्लम तसल्लम तसल्लमा तसल्लमता तसल्लमू तसल्लमना, तो ये इसकी गर्दान है, तो ये आपको याद होनी चाहिए। अकमिलु अकमिल कमा फिल नमूज़ज, अकमिल अकमल युकमिलु अकमिल ये फेल अमर है, कमा फिल नमूज़ज एज इन द सैम्पल, नमूज़ज बोलते हैं सैम्पल को, यहाँ पे एक नमूना दिया गया है। अना साफरतु बिताइरति, अब इसी को बनाना है, नहनु तो क्या बनेगा अना नहनु सफरना बिताइरति नहनु साफरना बिताइरति, तैयब हुआ हुआ सफर साफर साफर बिताइरति अंत अंत साफरत बिताइरति हिया सफरत सफारत, ठीक है। इस तरह करके जो बाकी यहाँ पे जमायर दिए हुए हैं तो उनका भी आपने इसी तरह से बनाना है। अना अरफ्तुल बिकाला अना नहनु अरफना बिकालत नहनु अरफना बिकाला अंत अरफ्त अल बिकाला अंति अरफ्ति अल बिकाला अना हजजतु तज़किरा नहनु نحن حجزنا نحن حجزنا التذكرة أنت أنت حجزت التذكرة طيب ثالثا أسند الأفعال الآتية للضمائر السابقة یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو افعال یہاں پہ دیے ہوئے ہیں نا سکن عرف حجز تناول حضر सकाना का मतलब है रहना आराफा का मतलब है जानना हजाजा का मन है जो बुक और इसी तरह से तनावला का मतलब है तनावुल करना खाना और हाजरा का मतलब है हाजिर हो जाना तो ये कह रहे हैं कि जो ऊपर जमायर दिए हुए हैं तो उन जमायर की को जो है इस्तेमाल करते हुए इन अफाल को आप इस्तेमाल करें जैसे
ساكنة تو آپ کہیں گے پھر هي ساكنت أنت ساكنت أنت ساكنت اسی طرح نحن ساكننا أنت ساكنت اسی طرح عرفة نحن عرفنا أنت عرفت تو ان افعال کو جو ہے استعمال کرنا ہے انہی ضمائر کو دیکھتے ہوئے اکثر کما فی النموذج جس طرح سے نمونے میں دیا گیا ہے اسی طرح کمپلیٹ کرو یہاں پہ کیا لکھا ہے انت تسلمت التذکرہ نعم تسلمتها یہاں پہ تذکرہ ہے نا مؤنث ہے تو انہوں نے کہا تسلمتها ہا ضمیر ہے تذکرہ کے بدلے هل قرأت الكتاب have you read the book نعم قرأت هو نعم قرأت هو تو یہ هو مذکر ہے کیونکہ کتاب مذکر ہے اس طرح کر کے اگر مؤنث ہوگا تو اس وقت ہا استعمال کرنا ہے اور اگر مذکر ہوگا تو اس وقت هو استعمال کرنا ہے ٹھیک ہے اس پیٹرن کو آپ ذہن میں رکھیں آپ دیکھیں حل کتبت الدرس اس کی ریپلائی کیا آئے گی نعم نعم كتبته هل شربت العصير نعم شربته هل وجدت نعم شربته نعم وجدته نعم وجدتها الصحيفة مؤنث تو اس لیے نعم وجدتها هل تناولت الطعام نعم تناولته تناولته هو آئے گا الطعام مذکر ہے هل استخرجت الجواز هل استخرجت الجواز نعم استخرجته نعم استخرجته هل اشتريت الفاكهة نعم اشتريتها نعم اشتريتها أكمل كما في النموذج هل حجزت للسفر کیا آپ نے سفر کے لئے بوکنگ کی نعم حجزت لہو یہاں پہ تھا نا لس سفری اب بنے گا یہ لہو کیونکہ سفر مذکر ہے تو ہو آئے گا حل ذہبت الی المدرستی نعم ذہبت الیہا الی المدرستی یہ بن گیا الیہا لس سفری یہ بن گیا لہو تو مذکر مؤنث کا آپ خیال رکھیں گے هل حضرت الى السكن سكن مذكر ہے نعم حضرت نعم حضرت اليه نعم حضرت اليه نعم حضرت اليه هل وصلت بالطائرة نعم وصلت نعم وصلت بها هل سألت عن الحجز؟ نعم سألت نعم. عنها عنه سألت